अच्छा आज क्या प्रोग्राम है जी, जरा थोड़ा सा हमें प्रोग्राम के मुतालिक बताएं। ये क्या चल रहा है जी? ये मछली फिश कितने किलो आई है जी? ये 17 किलो 17 किलो आई है। और ये किसने जनाब वाला के तरतीब दिया? कारीगर कौन है यहाँ पे आज? ये साजिद साहब है, जिंदाबाद। अभी कहाँ तक काम पहुँचा है? अभी बस खत्म होने वाली है, फिर खाना शुरू करते हैं। अच्छा इसके अलावा क्या क्या लवाजमात में साथ में बताएं? चटनी, बोतल, दही, पता नहीं और बहुत कुछ है। और शेख अदनान साहब हमारे साथ मौजूद है जी। शेख साहब आप जनाब वाला आपको दावत मिली है? अच्छा मिली है तभी आप पहुंचे? अच्छा किसकी शादी है? आपकी शादी है। बाद की माशाल्लाह से। कब है जी शादी आपकी? हमारी कब? 2 महीने बाद शादी? दिसंबर में हो रही है, कह रहे हैं दिसंबर में हो रही है। तो अभी कितना टाइम बाकी है जी? बताएं। अभी आधा घंटा बाद शुरू करते हैं, आपको बताएंगे। अच्छा ये इस तरह है कि साकिब ये आज किसने प्लान तरतीब दिया है जी? ये हमारे मामूद जहाँ मीर जफर साहब ने हमें कहा है कि हम आपको मछली खिलाएंगे। अच्छा। और असल में मीर जुनैद है जिन्होंने कहा है कि आप खिलाएं हमें। अच्छा ये किस खुशी में मछली चाह रही है जी? अगली दावत शमास मीर की तरफ से सबको यूट्यूब। शमास मीर जिंदाबाद। क्या कहने हैं शमास मीर आप? साकिब मिल गया अगली दावत है। ये कब तक मुतवक्किल है आप अपने व्यूअर्स को दिखाना चाइना सब्सक्राइबर को? मैं बताता हूँ हमारे मरने के बाद ये तो बहुत लंबा काम कर रहे हैं। नहीं ये यानी कि फिर अल्लाह ने वाली दाल होगी, साथ चावल होंगे। ये तो चाहिए चलना उन्हें। अंदर मैच की सिचुएशन पता करके आए। अच्छा दिलचस्प मराहल में दाखिल। अच्छा दिलचस्प मराहल में दाखिल हो गया है। ठीक है जी अभी मैं बाकी चीजों तो मैं उनको दिखाता हूँ जी। अच्छा ये देखें जो ये देखें ये तो हो गया सलाद हो गया। ये नींबू भी आ रहे हैं मछली के साथ। ये जो आ गई है जी चटनी आ गई है। इसके अलावा क्या ये तंजीर ये क्या है जी? बताएं दिखाएं उधर से भी दिखाएं। ये कितनी रोटियां हैं? 35 जी मीर साहब ये कितनी रोटियां आ गई हैं जी? रोटियां कितनी आ गई हैं? 40-50 रोटियां हैं। ठीक है जी ये देखते हैं फिर एक दफा फिर मैं आपको बाहर लेके। ये कैचअप भी मैंने आपको नहीं दिखाई है जी। ये कौन सी वाली है? टोमेटो कैचअप है। ठीक है टोमेटो। वैसे मैंने इनको बोला था कि जिंजर गार्लिक लाया करें, टमाटरों वाली कैचअप ना लेके आया करें। ठीक है जी साहब को बहुत पसंद है टमाटो कैचअप ना ले आया करें जी। टमाटो इज द बेस्ट। और नहीं जिंजर गार्लिक हो जाए। नो अच्छा ये तो नो वो मीठी नहीं ये औरतें खाती हैं। ये एजेंसी के मालिक है। कौन सी एजेंसी? पेप्सी। ये टैक्सी में कोई नहीं बना सकता है जैसी है। क्यों जी? क्या कहा खुरमा कोला है क्या है जी? ये लाजमी लगाना है। इनकी ये बताएं जी हमारे नाज़रीन को बताएं कि इनकी कितने करोड़ की जमीन है? इनकी 3 करोड़ की। 3 करोड़ की। तो माशाल्लाह से 3 करोड़ की ये मालिक है जी। अभी ये मछली उतार रहे हैं तो खिलाएंगे हमें खिला। मामू की मछली सामने है फिर हम इनकी सामने है। अच्छा वाह जिंदाबाद जी। ठीक है थोड़ी देर फिर बाद में आप मिलते हैं। तो बाकी जो है ना ठीक है। अभी कौन अली शहजाद किधर गए हैं जी? अली शहजाद वो बस घर में बच्ची कोई तबीयत नहीं ठीक तो। अच्छा वो घर में वो तो पहले ताने देते थे दोस्तों को, तरह की बात है। आजकल उनके हालात काफी अच्छे हैं ना इसलिए। अच्छा चले ठीक है जी। शेख अदनान साहब आप किस वक्त जा रहे हैं जी? काम पे अपने बस ये खत्म हो रहा है। काम खत्म हो तो फिर उसके बाद ही जाएंगे। ठीक हो गया जी। शमास से भी कुछ भी सवाल दो जी। शमास साहब अभी आप ये बताएं कि फैसल हिल की पोजीशन क्या है? फैसल हिल की ओवरऑल बहुत डाउन जा रही है। 4 माह से बहुत डाउन। एक ही बुम रोला है कि फैसल टेम्पर 2-3 नाएंगे पड़ जाएंगे भी लगाए लाजमी। अच्छा चले ठीक हो गया जी। अल्लाह खैर करे जी। आप कुछ कह रहे थे जुनैद? देखें ओए देखें ओए माशाल्लाह। एक और वो भी पे हुआ है बाहर भी चल रहे। अच्छा जिंदाबाद। ये चटनी है जी। ये क्या टैग कर रहे हैं ट्रैक। ओए ना इतनी ना चटनी पा थोड़ी पा लेना। बस क्यों इतनी सारी थोड़ी डाल के दो ना यार। शिशला फोटो बनाना देन जी है माशाल्लाह।
کیسا ہے جی ذائقہ اسکیل عبداللہ مسالہ تو کہہ رہے تھے کہ اس میں اتنا تھا ہی نہیں. اچھا کیا ہے یہ ٹماٹو کیچپ ہے کہ جنجر گارلک ہے؟ ایک ہی کار چھڑا نہیں. ایسی مروا کے آپ لے کے آتے نا ٹیشو, میں اسی لیے کہہ رہا تھا نا شیخ عدنان. اچھا مجھے عجیب ڈال کے دیں. ہاں جی چٹنی شروع کریں. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. شیخ عدنان آپ نے شروع کر دیا حسین آباد؟ میں بھی ابھی شروع کرنے والا ہوں جی. شیخ عدنان آپ اوپر سے سپرائز چل رہی ہے. واہ واہ. میر صاحب آپ بھی کھا چکے ہیں کیا؟ دعا کرو بوتلیں ڈالو. کیوں شویز ٹھیک ہے جا رہا ہے کام؟ اچھا آپ نے کہا تھا کہ جی آپ کے دوست ہیں عامر شیٹ ہو اور یہ آپ کو بہت جلد ٹریٹ دیں گے. اس بعد کو بھی 2 سال گزر گئے ہیں. بالکل بس اب آپ ان سے پوچھیں نا جی کب اور نیکسٹ ان سے پوچھیں کہ یہ جو ان کا جو ٹریولنگ کا جو پروگرام ہے وہ آپ کے ساتھ کب ہوگا, آپ ان کی کب دعوت دیں گے مجھے, یعنی کہ جی کب دعوت دے رہے ہیں جی؟ سر انشاءاللہ جلد آپ کو ہنزہ کے ٹور کے لیے میں انوائٹ اس سردیاں جی سر کیونکہ بہت جو ہوگا وہ پھر یہی ہوگا. یہ کب تک متوقع ہے؟ میں اپنے سبسکرائبر کو بتا دوں نا تاکہ وہ بھی پھر انتظار کر رہے ہوں گے. ود ان دس منتھ یعنی ابھی 15-20 دن ہے, 15 دن ہے اس میں, یعنی پلان ہوگا کہ ہم جائیں گے انشاءاللہ. اچھا اچھا اچھا. تو کتنے بندوں کا ٹور لے کے جائیں گے آپ؟ سر ہمارا منیمم گروپ ڈپارچرز ہوتے ہیں. اچھا کیا نام ہے جی آپ کی ٹریول اینڈ ٹور ایجنسی کا؟ ٹورسٹ ایڈونچرز کے نام سے. کہاں پہ؟ واک اینڈ بیسڈ ہے لیکن ہم لاہور سے بھی کام کرتے ہیں اور اسلام آباد سے. ہمارے گروپ ٹورس ڈپارچر ہوتے ہیں فرام لاہور اینڈ اسلام آباد. اور کہاں پہ آپ اپروکسیمیٹلی پورا نارتھ کور کرتے ہیں. آپ کا ناران ویلی کور کرتے ہیں, ہنزہ ویلی کور کرتے ہیں, اسکردو ویلی کور کرتے ہیں, پھر آپ کا کلام ویلی کور کرتے ہیں, اور کشمیر وغیرہ یا نیلم ویلی بھی ڈیفینیٹلی وہ بھی کور اپ. گلگت بلتستان جی وہ ہنزہ ویلی آ جاتا ہے. ٹھیک ہو گیا. تل خنجراب چائنا بارڈر. اچھا. تو ابھی یہ جو ابھی خنجراب کا آپ وہ کتنے بندوں کو آپ تقریباً ارینج کرتے ہیں؟ سر گروپ ٹورس میں تو ہمارا ہوتا ہے کوسٹرز کا. کوسٹر میں ہم 22 بندوں کو لے کے جاتے ہیں ایڈلٹ سیٹس پہ. جو جمپر سیٹس ہوتی ہیں فولڈنگ. اسلام آباد سے کتنا پر پرسن آ جاتا ہے؟ سر ہمارا یہ جو ریسنٹلی ریز ہوئے ہیں فیول کے ریٹس کی وجہ سے تھوڑے سے ہم نے ریٹس انکریز کیے ہیں. پہلے 16,500 تھا فور 5 days. ٹھیک ہے. لیکن اب اس کو ہم نے 17,000 روپے کر دیا. اچھا 17,000. اور اسلام لاہور سے سیم پیکج لے کے. اس میں کیا ہے کچھ؟ سر اس میں آپ کی ٹریولنگ کاسٹ انکلوڈ ہوتی ہے, آپ کی 4 دن کی اکوموڈیشن انکلوڈ ہوتی ہے, آپ کے 2 ٹائم کے میلز انکلوڈ ہوتے ہیں, بریک فاسٹ اور ڈنر. لنچ کا ٹائم یہ ہوتا ہے, اس میں دن کے ٹائم میں آپ کی ٹریولنگ ہو رہی ہوتی ہے. ٹھیک ہے. ٹریولنگ میں آپ یہ کہ ہلکی پھلکی ریفریشمنٹس وغیرہ کے لیے آپ کو ٹائم اپ دیتے ہیں تو آپ پوائنٹس کور اپ کر رہے ہوتے ہیں. اچھا وہ بھی کور کر رہے ہوتے ہیں. اس کے بعد پھر آپ کا بون فیئر ارینجمنٹس ہوتے ہیں, ہوٹلنگ پراپر ہوتی ہے, ڈائننگ ہوتا ہے. مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ کو پارسلس پکڑا دیے جاتے ہیں کہ یہ آپ کھا لیں. پراپر ڈائننگ ہوتا ہے, پراپر آپ کو بوفے لگتا ہے. اچھا پراپر 16,500 روپے میں. جی 16,000 5 دن 4 نائٹس. اچھا ٹھیک ہے. اچھا میں ایسا ہے نا کہ آپ کا نام کیا ہے؟ عاطف صاحب. ان کا نمبر جو ہے نا میں ڈسکرپشن میں دے دوں گا نا, تاکہ جنہوں نے جانا کرنا ہونا تو وہ کم از کم ان کا نمبر جو ہے نا ہمارے سبسکرائبر کے پاس آ جائے گا انشاءاللہ. تو ابھی پھر ملتے ہیں جی نیکسٹ انشاءاللہ. اور یہ چینل کو ادھر کریں, چینل کو سبسکرائب, چینل کو لائک سبسکرائب. جی ہوگا جی. یہ کچھ کہہ رہے ہیں دوسرے چھوٹے منہ کیا کہہ رہے ہیں جی آپ لوگ؟ چینل کو لائک کریں, کمنٹ بھی کریں اور سبسکرائب بھی کریں, اور بیل آئیکن کا بھی دبا دیں جناب. چلے جی اللہ حافظ جی. پھر ملاقات کرتے ہیں نیکسٹ ایک ٹرپ کے ساتھ انشاءاللہ. کچھ کہنا ہے؟ ٹھہرے جی 1 منٹ رکتے ہیں جی, رکتے ہیں. جنید آپ کچھ کہہ رہے تھے؟ ان کا سائڈ بزنس یہ ہے مرغی بیچتی ہے, ہر قسم کی مرغی کا انڈا ملے گا. اچھا دیسی اور مطلب سارا کچھ سلسلہ.
اور مرغی کتنے کی ملتی ہوگی یہ تو پھر یہ نہیں. اچھا میر صاحب کیا سمجھتے ہیں جی ابھی آپ ابھی بھی چل رہے ہیں کام اچھا چلے ٹھیک ہو گیا نہیں ٹھیک ہے وہ جی کچھ بتا رہے ہیں ایک مرضی زمین بھی نکلی ہے ایک مرضی ٹھیک ہو گیا جی انشاءاللہ پھر ملتے ہیں جی اللہ حافظ اوکے چھوٹے منے اوکے اللہ حافظ